बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले भी उम्मीद करता हूँ सब तो देख रियाज होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर अभी पीर का दिन है और काफ़ी सारे दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे खलील भी आप दोबारा से कोई हमें गब्बन पट्ठे दिखाएँ जो हों भी पहले वारे के अंदर, और सारी जितनी भी पट्ठे ना 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट हैं। ये नहीं कि इसके अंदर 6 दांत 8 दांत कोई बकरी नहीं है, सारी पहले सुए पे प्रेगनेंट है और लाट भी छोटी है, रेट भी सस्ता है। सिर्फ आज 10 बकरियों की मैंने लाट बनाई है और बकरियां भी आज मैंने 50 जानवरों की लाट में से सिर्फ मैंने 10 बकरियां निकाली हैं जो मुझे कन्फर्म प्रेगनेंट लगी हैं। अगर आज ये आपको लाट चाहिए, आज के रेट से मेरे ऑफ़र से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो रात नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। आप आल पाकिस्तान की मंडियों का रेट चेक करें, आप आल पाकिस्तान के फार्मों का रेट चेक करें। आज ना मैंने आपसे इनका 30,000 रुपया रेट लेना है, ना 28,000 रुपया लेना है, ना 35,000 रुपया लेना है। इंशाल्लाह मेरे पर अभी आधी कीमत से भी कम कीमत होगी। और जितनी भी ये सारी पट्ठे ना आपको मैंने एक एक करके भी दिखानी है और दांतों में क्या है। और मेन चीज़ हर बंदे का फोकस होता है कि रेट सस्ता होना चाहिए। रेट जब इंशाल्लाह सुनेंगे ना आपका अल्हम्दुलिल्लाह आपका दिल खुश हो जाएगा। आप वाकया कमेंट भी करेंगे खलील भी आज आपने हमारा दिल खुश कर दिया है। आज वो आपको ब्रीड दिखा रहा हूँ जो ज़्यादा दूध देती है और ज़्यादा बच्चे देती हैं। आप इनको सर्द इलाके में पालें, गर्म इलाके में पालें, ये पूरे पाकिस्तान में कामयाब तरीन और पलने वाले ब्रीड है। पहले आपको ये बकरियाँ बाई कैमरे दिखाता हूँ, इनका रेट भी देता हूँ। आपने जानवर जितने भी देख लेना मैंने आपको एक एक करके इनकी क्वालिटी की पहचान करानी है। आप वाकया मुझे कहेंगे खलील भी आज आपने हमारा दिल भी खुश किया है और लाड भी अच्छी बनाई है। और ये है माशाल्लाह मेरे पर अभी बाई कैमरे की वीडियो और ये है कुल टोटल 10 बकरियों की लाट है। बकरियां भी अच्छी हैं और रेट भी सस्ता है। और दोस्त मुझे कमेंट करेंगे ना कि खलील भी आप छोटी लाटें क्यों दिखाते हैं। मेरे पर अभी मैं हर वीडियो में बोलता हूँ जितने भी मेरे दोस्त बेरोजगार है ना अपना एक रोजगार बनाए। अगर आप दोस्त इसके अलावा मेरे फार्म पे आना चाहते हैं, अगर आप दोस्तों को बच्चों वाली बकरियां चाहिए या अगर आप दोस्तों को प्रेग्नेंट बकरियां चाहिए या अगर आप दोस्तों को मुंदरे छतरे चाहिए, आप एक बार खलील गोट फार्म का विजिट करें। इंशाल्लाह मेरे पर भी आपको चीज़ें भी अच्छी देंगे और रेट भी सस्ता देंगे। आज लाल बीतल, ब्लैक बीतल, अबलक, शेरा प्रिंट और एक बकरी मैंने शौकिया डाल दिया गुलाबी के अंदर, क्योंकि दोस्त गुलाबी के भी कमेंट करते ना इस वजह से। 10 बकरियां पाल लेते ना आप, इनके ऊपर 1 साल अच्छी मेहनत कर लें तो कम से कम भी आपको इसमें 18 से 20 लाख रुपए की बचत है। सिर्फ अभी ये 1.5 से 2 महीने की प्रेगनेंट ना, सिर्फ 3.5 माह आप इनके ऊपर अच्छी मेहनत करें, ये आपकी बकरियां 2-2 बच्चे भी देना तो कम से कम भी आपके 20 बच्चे होंगे। आपका फार्म बन गया। सिर्फ आप 10 बकरियां पाल लें। अगर अच्छी क्वालिटी का माल लेना चाहते हैं, अच्छा शौक करना चाहते हैं तो आप खलील गोट फार्म का विजिट करें। मैंने आपको पहले बोला है आप हर बंदे की वीडियो देखें, हर बंदे का रेट चेक करें। जिस तरह का क्वालिटी वाला माल आपको खलील गोट फार्म पे मिलेगा ना, इस तरह का क्वालिटी वाला माल भी नहीं मिलेगा। और इस तरह का रेट कोई गोट फार्म वाला दे तो माल सारा फ्री है। 10 बकरियां पाल लो, आपका फार्म बना बनाया बन गया है। और रेट क्या देने वाला हूँ पहले मैं आपको इनका जल्दी से रेट बताऊँ, फिर आपको सारे जानवर एक एक करके दिखाता हूँ। कोई भी गोट फार्म वाला आपको एक एक करके मेरे पर अभी नहीं दिखाएगा। मैं हर वीडियो में बोलता हूँ जैसे सुनना तरीका होता ना, मेरे फार्म पे कोई बकरी और बकरा बीमार नहीं होता और कोई जानवर नुक्स वाला नहीं होता और कोई मेरे पैर अभी आय वाला नहीं होता। और हर वीडियो में बोलता हूँ कि मेरे पैर अभी मेरा अपना जाती माल होता है। आपने ब्रोकर बंधु से बचना है, आपने ठग बंधु से बचना है। आप जब एक अच्छे फार्मर से रब्ता करके माल लेंगे, आपको खुराक भी बताएंगे, आपको वैक्सीन भी बताएंगे, तो हमारा काम कारोबार दादा परदादा से, तो आप 100 में से 100% फार्मिंग में इंशाल्लाह कामयाब होंगे। और 10 बकरियां जिस भाई को भी चाहिए ना, जो रेट आपको बताऊंगा वो लाड़ का होगा। अगर 2 लेंगे 5 लेंगे तो उनका रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। और जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए 10 जानवरों का कार को भी फ्री करके दूंगा। और जिस भाई को ये पूरा लाड़ चाहिए 2,65,000 रुपए की पूरी लाड़ देंगे। 26,500 के हिसाब से गब्बन पट्टे पहले सुए वाली, जिसके अंदर मेरी तरफ से आपको कार गो फ्री है। 2,65,000 रुपया कोई पैसे नहीं है। आप मेरे पर भी 6 दांत बकरी लेते हैं, आप 8 दांत बकरी लेते हैं, तो हर वीडियो में मैं बोलता हूं कि आप खीरी और 2 दांत पट्टे लें। इंशाल्लाह ये बकरियां मेरे पर भी 10 सुए करेंगी ना तो तब जाके बूढ़ी होंगी।
آپ کو میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں کہ آپ مال میرے سے لو، جدھر سے مرضی لو، لیکن چیز وہ رکھیں ڈیرے کے اوپر موجود ہو، رشتہ دار دوست کوئی بھی دیکھے وہ بھی کہے کو آپ نے چیزیں رکھی ہیں۔ جب آپ ان کے اوپر محنت کرو تو آپ کی محنت ضائع نہ ہو۔ جتنے بھی دوست میرے پردیش ملک بیٹھے ہوئے نا، پاکستان ملک چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، تو ان کو میں یہی مشورہ دینا ہوگا کہ پاکستان ملک میں رہ کے فارمنگ کریں، بیوی بچوں میں بھی رہیں، اور بکریاں پالنے سے تو گھر میں برکت بھی ہوتی ہے، اور آپ کی انشاءاللہ میرے پر ابھی رزق کی بھی تنگی دور ہوگی۔ اور ان جانوروں کو ہمارے نبی کی دعا بھی ہے، اگر آپ پردیش ملک بیٹھے ہوئے تو آپ بیٹھے رہیں، میں آپ کو منع نہیں کرتا۔ آپ کے جیسے رشتہ دار پاکستان میں، اگر آپ کے بیٹے پاکستان میں آپ کا پیسہ ضائع برباد کریں تو ان کو صرف اس طرح کی 10 بکریاں لے کے دے دیں۔ آپ کا ایک تو ٹائم بھی بچے گا اور آپ کا پیسہ ہی بچے گا، اور جو ان کے میل بکرے نا، آپ ان سے میرے پر ابھی قربانی کر لینا۔ آپ جو ان کے بکریاں ہیں وہ آپ ان سے فارمنگ کرتے رہنا۔ اگر آپ کو دودھ کی ضرورت ہے، میں نے آپ کو پہلے بولا ہے، دودھ کے لحاظ سے کم بھی 2 لیٹر سے لے کر 4 لیٹر یہ بکریاں میرے پر ابھی دودھ دیتی ہیں۔ بچے بھی اسی طرح دیتی ہیں، کم سے کم 2 بچے اور زیادہ سے زیادہ 4 بچے۔ ابھی میں آپ کو ساری پٹھیں کے کر کے کہتا ہوں۔ آپ 2,65,000 روپے کا یہ مال میرے سے لیتے نا، تو انشاءاللہ جب آپ کی 2 بکریاں تیار ہوں گی تو آپ کی 2,65,000 روپے کی ہے۔ لیکن محنت آپ نے کرنی ہے، اور محنت کا صلہ میرے پر ابھی اللہ پاک نے آپ کو دینا ہے۔ ابھی میں کہتا ہوں ویڈیو زیادہ بھی نہ بنے، اور ساری پٹھے میں آپ کو جلدی سے ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی میں پٹھے آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں۔ آپ صرف بکریوں کی کوالٹی چیک کرتے جائیں، ایک تو کان دیکھیں اور دوسرا کلر دیکھیں۔ اگر میں 30,000 روپے بھی اس کا 32,000 ریٹ بتاؤں پھر بھی کم ہے، لیکن آج میرا دل کر رہا تھا جو میرے غریب دوست نا آج کی میری سفر ہے وہی دوست فائدہ اٹھائیں گے۔ یہ فیس آپ نے کہیں سے بھی چیز لینی ہے تو شوق والی چیز رکھو۔ انہی کے جو میل ہوتے ہیں نا جو اچھا وزن اور قد کرتے ہیں، یہ نہیں کہ صرف یہ پاٹھ بڑی ہے، اسی طرح ساری کوالٹی میں ایک سے بڑھ کر ہے۔ لے جا بھئی یہ 2 نمبر ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، یہ نمبر 1 پہ آ رہی، اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پاٹھ۔ یہ پیور شیرا پرنٹ اور ابلیک میں، یہ 2 نسلوں میں جانی جاتی ہے۔ آپ تو ایک تو اس کا فیس دیکھیں اور دوسرا آپ اس کی تصویر لے لیں۔ یہ اوریجنل شیرا پرنٹ کی پہچان آج میں آپ کو کروا رہا ہوں۔ یہ بھی اکیلی لینے کہ آپ کو 32,000 روپے کی دوں گا۔ جو دوست لاڑ لے گا تو لاڑ میں ایک تو فائدے میں آپ رہیں گے۔ یہ 2 نمبر پاٹھ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں کیونکہ ابھی جلدی دکھاؤں گا، ویڈیو میں کہتا ہوں زیادہ نہ بنے۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ۔ آپ بولے گے خلیل بھی آپ تعریفیں کر رہے ہیں جانوروں کے، یار آپ خود ویڈیو میں دیکھیں، میں ہر ویڈیو میں بولتا ہوں تعریف تو اللہ پاک کے ذات کی ہوتی ہے۔ یہ 3 نمبر پٹ آ رہی، ابھی میں آپ کو جلدی سے 4 نمبر کا فیس اور حسن آپ چیک کرتے جائیں۔ یہ 3 پہ آ رہی، لے جائیں۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستو نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر پٹ۔ ایک تو اس کا نکوڑا بیتل کی طرح ہے، یہ ہوتا ہے، میں آپ کو قریب سے دکھاتا ہوں۔ یہ بیتل کا نکوڑا ہے شیرا پرنٹ میں، لیکن نکوڑا اور سنگ بڑے نہیں، مڑے ہوئے سنگ، اور دم بھی آپ چیک کر لیں۔ یہ اوریجنل آج کوالٹی والی بکریاں میں آپ کو دکھا رہا ہوں، لے 10 مل اس کو۔ اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی 5 نمبر کے اوپر پٹ آ رہی ہے، ابلگ میں بھی آتی ہے اور راجن پوری کراس میں بھی آتی ہے۔ آپ ہائی لمبائی دیکھیں، اور ایک بکری کا زندہ جو لائی ویٹ نا کم سے کم بھی 30 کلو سے لے کر 35 کلو ہے۔ اور یہ نکوڑا آپ چیک کر لیں، یہ 5 پہ آ رہی ہے، ابھی آپ کو 6 نمبر کرتا ہوں، لے 10 منٹ۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 6 کے اوپر پٹ، آپ اس کو بھی چیک لیں۔ ابلگ پرنٹ کے اندر یہ فیس ہوتا ہے، آپ چیزیں دیکھتے جائیں ویڈیو میں، آپ پھر مجھے کہنا خلیل بھی آج آپ نے ہمارا دل خوش کیا۔ یہ 6 نمبر بار بار بول رہا ہوں، میرے پر ابھی 1-2 لیں گے نا تو ان کا ریٹ بھی زیادہ پڑے گا، اور جو لاڑ لیں گے بار بار وہ فائدے میں رہیں گے۔ پھر آپ مجھے اسکرین شاٹ ایک کی بھجوا دیتے ہیں، خلیل بھائی آپ ہمیں جو ریٹ بتانا وہ 26,500 میں ہمیں ایک دے دیں۔ جو دوست ایک لے گا تو فائنل آپ کو 30,000 روپے کی دوں گا، آپ اس میں سے کوئی بھی پسند کر لیں، یہ بھی آپ کو آفر دے رہا ہوں، لے 10 مل بھائی اس کو۔ اور یہ ابلک اور شیرا پرنٹ میرے نمبر 7 کے اوپر، آپ اس کو بھی چیک کریں، ابھی آپ کو جلدی سے دکھاؤں گا کیونکہ ویڈیو پہلے بھی زیادہ بن چکی ہے، لے 10 مل بھائی اس کو۔ یہ 7 پیاری فیس آپ چیک کرتے جائیں، کلر بالکل اوریجنل چیزیں۔ اور یہ الحمدللہ سے دوستوں نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 8 کے اوپر، میں نے آپ کو پہلے بولا تھا نا، ایک میں نے صرف ڈالی ہے جو راجن پوری پیور گلابی کے اندر، یہ آپ اس کا فیس چیک کر لیں۔ یہ 8 نمبر پہ آ رہی ہے، ابھی میں آپ کو 9 نمبر کہتا ہوں، ابھی نہلائی بھی نہیں ہے ماشاءاللہ کوالٹی، یہ گلابی فیس پورے پاکستان میں اس کی ڈیمانڈ ہے، ابھی ہے بھی دانتوں میں کھیری، نکوڑا آپ چیک کر لیں۔ اور یہ بلیک بیتل آ رہی ہے ماشاءاللہ نمبر 9 کے اوپر، لیکن یہ دکھانی میں نے آپ کو پہلے تھی، ابھی آپ کو بعد میں دکھا رہا ہوں۔ ایک تو اس کی کوالٹی آپ چیک کریں، یہ بلیک بیتل آپ سیوال میں یا ناگرا بیتل بکریوں کا ریٹ چیک کرتے نا،
اسی طرح کی پٹھوں کو 35 سے 38 ہزار روپے کی دیں گے. میں آپ کو 26,500 میں لاٹ میں دے رہا ہوں، لے جا بھائی اس کو. اور یہ دوستو نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر. ابھی چل کے نا میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں، لے جس میں. اچھا تو دیکھیں ماشاءاللہ ابھی میں ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں. دوبارہ بھی آپ کو ریٹ بتاتا ہوں، 2,65,000 روپے کی میرے پاس ابھی پوری لاٹ دیں گے. اور میں ابھی ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. اوکے اللہ حافظ. جتنے بھی دوست اب آپ نے میری ویڈیو دیکھ لینا، آپ نے میری محنت بھی دیکھنی ہے. اپنے دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ فیس بک پہ دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کریں گے.